اطیع اللہ اللہ کی اطاعت کرو واطیع رسول اور اس کے رسول کی اطاعت کرو یہ حکم اللہ پاک دے رہے ہیں میری بھی اطاعت کرو میرے رسول کی بھی اطاعت کرو باری تعالیٰ تیری اطاعت کے بعد کیا پھر کسی اور اطاعت کی ضرورت ہے فرمایا ہاں میرے رسول کی بھی اطاعت کرو باری تعالیٰ کیا تیرے اور تیرے رسول کی اطاعت میں کوئی فرق بھی ہے قرآن پاک میں ایک اور جگہ پہ رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ جس نے میرے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں کوئی فرق نہیں ہے یہ قرآن ہے اس لیے ڈرے نہیں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں کوئی فرق نہیں ہے اور حدیث پاک میں بھی ہے حضور نے ارشاد فرمایا ومن اطانی فقد اطاع اللہ ومن اسانی فقد اس اللہ فرمایا جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی تو مجھے کہنے دیجیے اطاعت خدائی اطاعت مصطفیٰ ہے اور ایک اور مقام پہ فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ وہ فرما دیجیے اگر یہ لوگ اللہ سے محبت کے دعوے دار ہیں تو فرمایا ان کو بتا دیجئے کہ پہلے میری اتباع کرو رب تعالیٰ تمہیں اپنے محبوب بنا دے گا اس کا مطلب یہ نتیجہ یہ کہ اللہ کی اطاعت ہی رسول اللہ کی اطاعت ہے رسول اللہ کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے رسول اللہ کی محبت اللہ کی محبت ہے رسول اللہ کی نافرمانی اللہ کی نافرمانی ہے حضور کا مارنا اللہ کا مارنا ہے ارشاد فرمایا وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا بولنا اللہ کا بولنا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى اس لیے حضرت کہتے ہیں کہ وہ زبان جس کو سب کوئی کی کنجی کہیں اس نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام دوستان ذبقات حضور بولتے ہیں تو فرمایا یہ ان کا بولنا نہیں یہ میرا بولنا حضور نے کنکریاں اٹھائی کفار کو ماری فرمایا یہ ان کا مارنا نہیں یہ میرا مارنا حضور نے اپنے دس اکتس پہ بیعت کی فرمایا یہ حضور کی بیعت نہیں یہ میری بیعت ہے فرمایا یہ حضور کی اطاعت نہیں میری اطاعت ہے یہ ان کی محبت نہیں میری محبت ہے تو میرے بھائی اور دوستو پروردگار عالم نے گویا ہمیں بتا دیا کہ خدا اور مصطفیٰ میں کوئی فرق نہیں ہے جدائی کے لحاظ سے کہ وہ خدا بھی نہیں مگر خدا سے جدا بھی نہیں وہ خدا نہیں مگر خدا سے جدا نہیں اور ایک اور چیز کہ اگر تمہیں در خدا چاہیے تو پھر در مصطفیٰ پہ آ جاؤ تمہیں در خدا مل جائے